بارگاہ رسالت امام حضور سرور دوائیں صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہر کے لئے کوئی نچاوت کرنے کے لئے مدعو کرنے لگا ہوں جو کچھ یوں کہتے ہوئے تشریف لا رہے ہیں کہ ہو لاد سلام اس آقا پر بتلا کو جس نے توڑ دیئے ہو لاد سلام اس آقا پر بتلا کو جس نے توڑ دیئے دنیا قدیا میں غام سکو رخ روفانوں کے موڑ دیئے محسن آزم نے زاہد کا کیا ندیا انسانوں کو دستور دیا منشور دیئے گئی راہ دیئے گئی موڑ دیئے تشریف لا رہے ہیں محترم دراب محمد کاشف یوسف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش خدمت سماعت گزار کیجئے گا جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے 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 اور جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جب وہاں سے آئیں گے آنسو بہاتے آئیں گے جب وہاں آنسو بہاتے آئیں گے جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے اور جولیاں بنا لیں گے رحمتوں سے جولیاں بن لیں گے رحمتوں سے ہم پھول جتنے بھی کھلیں گے ہم اٹھاتے جائیں گے جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے جب مدینے مسکراتے جائیں گے جب مدینے جائیں گے مسکراتے جائیں گے جب وہاں سے آئیں گے
آنسو بہاتے آئیں گے جب وہاں سے آنسو بہاتے آئیں گے سر پہ آنسو ہے ہماری پاس اور کچھ بھی نہیں سر پہ آنسو ہے ہماری پاس اور کچھ بھی نہیں دل میں یادوں کے ہزاروں گھر بناتے جائیں گے دل میں یادوں کے ہزاروں گھر بناتے جائیں گے دل میں یادوں کے ہزاروں گھر بناتے جائیں گے جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے جب مدینے جائیں گے ہم مسکراتے جائیں گے